تالیاں. اور اب ہمارے بسمم اہم جانی گروارتھم آتمجا سکردم گنگڑپتے نمہ سواہا. چلو صاحب آپ جو کرن پرچارن کرنا ہے نا, سنیا دان کرنا ہے, آپ کا دھیان رکھنا پڑے گا. جی سر, آپ کی بھیج کا کام ہے. ہری ہی اوم منگلم بھگوان اشٹ منگلم گڑھ رم بج منگلائے پنڈکاکشائے منگلائے استنو ہری ہی مدرم دیمم سچیپنم پرمجم پتھن بچنم لائے تو سردنو اپسانت ہے. اب سدہ سدہ تی پوچھو یا سراسرے سردن خرستس نہیں گنا ہی پتے نمی. ہری اوم اوم گنگن پتے نمی سوا. سیام جی اچھا صاحب برمالہ ڈالتے جوردار تالی سیوا ایک ساتھ.